Ya Rahman Ya Allah. ارشاد باری تعالیٰ ہے, اے نبی مکرم آپ فرما دیجئے, وہ اللہ ہے جو یکتا ہے, اللہ سب سے بے نیاز, سب کی پناہ اور سب پر فائق ہے, نہ اس سے کوئی پیدا ہوا ہے اور نہ ہی وہ پیدا کیا گیا ہے اور نہ اس کا کوئی ہمسر ہی ہے. اللہ, یا اللہ, یا اللہ.